أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ناظرین اسلامک وظیفہ آفیشیل میں میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں ہمیشہ کی طرح آج میں آپ کے لیے ایک اور اسلامک ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں آج کی اس ویڈیو میں آپ کو آیت الکرسی کا خاص عمل بتایا جائے گا اور اس کے کچھ فوائد بتائے جائیں گے جس کے کرنے سے انشاءاللہ عزوجل آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی مگر ویڈیو بتانے سے پہلے میں آپ سے یہی درخواست کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو جلد از جلد سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح فائدہ اٹھائیں تو بڑھتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف آیت الکرسی میں بہت سے فضائل چھپے ہوئے ہیں اگر آپ گھر سے نکلتے وقت اس کو پڑھو گے تو 70,000 فرشتے ہر طرف سے آپ کی حفاظت کریں گے اور یہ فرشتے آپ کی حفاظت پر اللہ کے حکم سے خاص طور پر مامور کر دیے جائیں گے اس کے علاوہ اگر آپ گھر میں داخل ہوتے وقت آیت الکرسی کو پڑھیں گے تو آپ کے گھر میں جو بھی محتاجی غربت اور بے برکتی ہوگی وہ سب دور ہو جائے گی لہذا جب بھی آپ گھر میں داخل ہوں تو اس کو پڑھنا اپنا معمول بنا لیں ناظرین جب وضو کے بعد آپ آیت الکرسی کو ایک بار پڑھیں گے تو آپ کے 70 درجات بلند ہوں گے اور اگر رات سوتے وقت پڑھو گے تو ایک فرشتہ آپ کی حفاظت پر مامور ہو جائے گا جو آپ کو پوری رات شیاطین اور جنوں کے شر سے محفوظ رکھے گا اس کے علاوہ اگر آپ آیت الکرسی کو رات سونے سے پہلے 3 بار پڑھیں گے تو آپ کے پورے محلے کی حفاظت پر فرشتے مامور ہو جائیں گے اور آپ کے پڑوسی اور پورا اہل محلہ ہر قسم کے شر سے محفوظ رہے گا اور اگر آپ فرض نماز کے بعد پڑھنا اس کو معمول بنا لیں یعنی کہ دن کی 5 وقت کی ہر فرض نماز کے بعد آپ اسے 1 بار پڑھیں تو اس کا بہت زیادہ اجر و ثواب ہوگا یعنی آپ پر جنت واجب ہو جائیں گی تو دوستو امید کرتا ہوں آپ کو آیت الکرسی کی فضیلت کے بارے میں بہت ہی انفارمیشن ملی ہوگی اور دعا گو ہوں کہ اللہ آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آپ دوستوں سے بھی اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ